کہوں گی اگر بے نظیر بھٹو صاحبہ ہوتی کبھی ان پر پھولوں کی پتیاں نہیں نچھاور کرواتی کبھی ان کا ایسا استقبال نہیں کرواتی مثال قائم نہ ہو کہ باہر و پھول بھرسا ہو اور چور آیا ہے چور آیا ہے میرے ساتھ پاکستان آتے وقت ہوئی آرہ سوتے وقت ہوئی کیا آج میاں نواز شریف کے ساتھ وہ سیم ٹریٹمنٹ ہوگی کرپشن کے الزام میں گرفتار شرجیل میمن کو بکتر بند میں جیل سے سندھ اسمبلی لایا گیا جیالوں نے ان پر پھول نشاور کیے نعرے لگائے ایوان میں شرجیل میمن نے جوشیلا خطاب کیا خود پر جو گزری اس کی کہانی سنائی شریف خاندان بھی ان کا ہدف بنے رہے میں شروع میں جب ملک میں موجود نہیں تھا تو میرے لیے تو نان بیلیبل وانٹس ہو گئے ایشو اب وہ میاں صاحب کے لیے کیوں نہیں ہے اور جو ٹریٹمنٹ میرے ساتھ پاکستان آتے وقت ہوئی اریسٹ ہوتے وقت ہوئی کیا آج میاں نواز شریف کے ساتھ وہ سیم ٹریٹمنٹ ہوگی یہ سوال یا نشان میں پوری اسمبلی میں چھوڑتا ہوں دعویٰ کیا کہ نون لیگ اور نیب کا گٹھ جوڑ ہے چیئرمین نیب سے معاملے کا نوٹس لینے کی اپیل کر دی میرے ساتھ 11 ایسے اور لوگ اریسٹ ہوئے ہیں جس میں سینئر بیوروکریٹس ہیں اور سینئر بزنس مین ہیں جن کے آج دن تک وارنٹ ایشو نہیں ہوئے وہ کون سے قانون کے تحت اندر ہیں چلو مجھے جیل میں رکھ لو میں خوش ہوں یہ دوگلا قانون کیوں چل رہا ہے اس ملک میں میں یہ سارے سوالات چھوڑ رہا ہوں ہمارے آنریبل چیئرمین نیب صاحب کے لیے کہ وہ ان چیزوں کو ایڈریس کریں جو قانون پنجاب میں چل رہا ہے وہی قانون سندھ میں ہونا چاہیے فنکشنل لیگ کی نصرت سر عباسی نے شرجیل میمن کے والدانہ استقبال پر برہمی کا اظہار کیا خدا را اور میں یہ برملا کہوں گی اگر بے نظیر بھٹو صاحبہ ہوتی اس وقت اگر ہوتی اور اس طرح کی کرپشن ہو رہی ہوتی تو وہ کبھی ایسے لوگوں کو سپورٹ نہیں کرتی کبھی ان پر پھولوں کی پتیاں نہیں نچھاور کرواتی کبھی ان کا ایسا استقبال نہیں کرواتی کیونکہ ایسے لوگوں کے لیے انہوں نے ہمیشہ نفی کی ہے ایم کے ایم تحریک انصاف اور فنکشنل لیگ نے شرجیل میمن کی گرفتاری سے متعلق قرارداد کی مخالفت کی نصرت سہرآبادی نے سوال اٹھایا کہ بدعنوانوں کی پکڑ دھکڑ پر شور کیوں ہو رہا ہے کیمرامین علی جان کے ساتھ امتیاز مغیری ڈان نیوز کراچی